اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے اور موفن بھائی کے چینل ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروس سے سیکھ رہے ہوں گے دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ CS507 انفارمیشن سسٹم کا جو ہمارا کوئز نمبر 1 آیا ہوا ہے اس حوالے سے ہے بیفور اسٹارٹنگ اور کوئز میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور آپ لوگ اس سے سیکھ سکیں تو آئیے ہم لوگ اپنا کوئز دیکھتے ہیں اس میں ہمارے پاس فرسٹ کوشچن ہے نارملی دیئر آر فل ان دی بلینکس کائنڈ آف مینجمنٹ اسٹائل اس میں 2 ہے 3 ہے 4 ہے اور 5 ہے تو ہمارے پاس جو مینجمنٹ اسٹائل ہے نارملی وہ ہمارے پاس 3 ہوتے ہیں تو سیکنڈ والا جو آپشن ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب ہے سیکنڈ کوشچن ہے وی کین گیٹ ہیلپ ود نان روٹین ڈیسیجن میکنگ تھرو KSS TPS MIS اور DSS تو ہم لوگ جو ہے ڈیسیجن میکنگ وہ DSS سے لیتے ہیں اور DSS جو ہے وہ ایبریویشن ہے ڈیسیجن سپورٹ سسٹم کا تو اس لیے ہمارا جو لاسٹ والا ہے وہ اس کا ٹھیک جواب ہے نیکسٹ کوشچن ہے وچ آف دا فالوئنگ ہیو کلیکشن آف پری ڈیفائنڈ پروسیجر ریلیٹڈ ٹو ایچ ادر از سیکوینسڈ لاجیکل مینر ان آرڈر ٹو کلیکٹیولی اچیو دا ڈیزائر ریزلٹ اس میں انفارمیشن سسٹم ہے آرگنائزیشن ہے اور نن آف دی گیون آپشن ہے تو یہ بیسیکلی ہمارا سسٹم کی ڈیفینیشن میں بھی آتا ہے تو اس میں سیکنڈ والا جو ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ ہے جی وچ آف دا فالوئنگ از دا سسٹم دیٹ انیبل ڈرائنگ ٹو کنسٹرکٹ اے کمپیوٹر اسکرین آن سیکوینشنلی اسٹورڈ مینیپولیٹڈ اینڈ اپڈیٹڈ الیکٹروکرنل اس میں سی ڈی اے ہے ایم آر پی ایف سی اے ڈی ہے اور سی این سی ہے تو اس میں سی اے ڈی کمپیوٹر ایڈیڈ ڈیزائن جو ہے وہ ہمارا تھرڈ والا یہ اس کا ٹھیک جواب ہے نیکسٹ ہے جی فل ان دی بلینک ماڈل آر تھری ڈائمینشنل ریپریزنٹیشن آف اینٹیٹی اور آبجیکٹ اس میں نیریٹیو ہے فزیکل ہے میتھمیٹیکل ہے اور گرافیکل ہے تو اس میں ہمارا جو ہے سیکنڈ والا فزیکل وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوشچن ہے جی ڈسکورنگ فل ان دی بلینکس اینڈ فل ان دی بلینکس کنٹین ود دا بزنس ایکٹیویٹی اینڈ ہسٹری اینڈ پیریاڈک فیوچر بیہیویئر از پرپز آف ڈیٹا مائننگ اس میں اسٹرکچر اینڈ پاسبلٹیز ہے اسٹرکچر اینڈ پیٹرن ہے ریلیشن شپ اینڈ پاسبلٹیز ہے اور لاسٹ میں ہمارے پاس پیٹرن اینڈ ریلیشن شپ شپس ہیں تو لاسٹ والا جو ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب ہے نیکسٹ کوشچن ہے جی 7 نمبر پہ ڈیٹا کین بی ایکسٹریکٹڈ فرام آل دیز ایکسیپٹ فل ان دی بلینکس ادر ڈیٹا ہے نیوز ہے انفارمیشن ہے انپبلش ڈیٹا ہے تو ڈیٹا جو ہے وہ ساری چیزوں سے ایکسیپٹ کیا جا سکتا ہے ایکسیپٹ دا انفارمیشن کیونکہ ڈیٹا کے بعد ہی انفارمیشن آتی ہے وین وی اینالائز دا را ڈیٹا تو انفارمیشن جو ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا تھرڈ والا نیکسٹ ہے جی 8 نمبر پہ دا آرگنائزیشن اسٹرکچر آر فارمڈ ان آرڈر ٹو فل ان دی بلینکس آئیڈینٹیفائی اینڈ گوئنگ ٹو آف ورک ٹو بی پرفارم ایفیشینٹلی مینیج دا بزنس آپریشن بوتھ آئیڈینٹیفائنگ اینڈ گروپنگ ورک اینڈ ایفیشینٹلی مینیجنگ دا بزنس گروپنگ آف سیم ایکسپرٹیز ہیں تو اس میں ہمارا جو سیکنڈ والا ہے ایفیشینٹلی مینیج دا بزنس آپریشن تو آرگنائزیشن اسٹرکچر کا بیسیکلی یہی مقصد ہوتا ہے سیکنڈ لاسٹ ہے جی پروٹوٹائپ آر یوزڈ ان آئیٹریٹیو ماڈل ہے انکریمنٹل ماڈل ہے واٹر فال ماڈل ہے اور ایکسٹریم پروگرامنگ ہے تو پروٹوٹائپ جو ہے وہ آئیٹریٹیو ماڈلز کے اندر یوز کی جاتی ہے تو فرسٹ والا جو ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ اور لاسٹ کوشچن ہے وچ آف دا فالوئنگ ریفر اسپیسیفکلی ٹو دا کمپیوٹر کنٹرول آف مشین ٹولز فار دی پرپز آف ریپڈلی مینوفیکچرنگ کمپلیکس پارٹ ان دا میٹل ایز ویل ایز دا ادر مٹیریل ایم آر پی ہے سی اے ای ہے سی این ہے اور سی این سی ہے تو اس میں ہمیں جو لاسٹ پہ دیا گیا سی این سی یہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا دوستو یہ تھا ہمارا کوئز CS507 کا انفارمیشن سسٹم کا موفن بھائی کی ویب سائٹ vuplus.com دیکھتے رہیے کیونکہ وہاں پہ مڈ ٹرم کے حوالے سے آپ کا پاسٹ پیپر اویلیبل ہیں سالوڈ انسالوڈ اور کافی مطلب لمبے عرصے کے ہیں کافی ایئرس کے وہاں پہ اویلیبل ہیں وہ بھی ڈاؤن لوڈ کیجیے اور موفن بھائی کا یوٹیوب چینل youtube.com/vss for you وہ بھی دیکھتے رہیے اور موفن بھائی کو
को दुआ में याद रखिए। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।